قربانی چھ دراصل یس اس قربانی کران چھ اس چھ دراصل یس تہ عمل اس کرو نماز اس پرو روز چھ اس دران زکات چھ ادا کران حج چھ کران اس وشان چھ عام غیر شعوری انداز من چھ اس کران چھ سنجیدگی سے عمل کران اگر سنجیدگی سے اس نماز پرو سنجیدگی سے روزہ دارو سنجیدگی سے پرتھ کان جان عمل کرو اتھ منز الگ اکھ اثر آ اس چھ سمجھن یہ قربانی چھ کیا ییلہ اس سمجھس منز یہ قربانی چھ کیا تیلہ گوبن اس جانور ذبح کرون تیل کرون اس جانور ذبح بڑ خوشی سے محبت سے اور بے ساڑن بڑ بہترین جانور گھس اس ملن اصل جانور گھس اس ملن اگر اس آلریڈی گھرس من سہ جانور قربان کریں یہ کھس نس ڈیکس گن دلس من گھس ناگواری پود کی بلکہ خوشی سے کرون اس جانور قربانی قربان یل اس سمجھس من یہ قربانی چھ کیا قربانی سے دراصل یادگار اندر یاد تازہ گسان تم قربانی ہن یس دنیا من ساروی کھت بڑ قربانی بڑ مطالبہ آو اللہ تعالیٰ سند طرف خالق تو مالک سند طرف پنس اکس بندس یس لقبی اس خلیل اللہ خدا سن دوست اور پز پہ نبو تمو پن دوست دوستی اللہ تعالیٰ سے تمہن اس پرت کن یہ خدا سن حکم سے محبت خدا سن پرت کن حکم برکن جھکن ول اور پرت کان حکم مانن ول پرت کن حکم برکن چاہیے حکم کوتا تہ بظاہر باسان اس مشکل مگر تر پہ تمو عمل تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام تمہن اس پنی جان کھت پن مال کھت پن تمام چیزوں کھت زیادہ اللہ تعالیٰ سے محبت حضرت ابراہیم علی نبی علیہ الصلاۃ والسلام یمن متعلق اللہ تعالیٰ فرمان انی جاعلک للناس اماما تہ چھ اکھ بوڑ اکھ منصب اکھ ملن وول تھود مقام اکھ ملن وول یت چھ کنس محلک زچر آسان ضرورت علاقک زچر آسان ضرورت کتہ کوشش ام خاطر کران آج چھ وچھان ازک دنیا من کتہ محنت ام خاطر گسان کتہ مال چھ خرچ گسان کتہ دوڑ دوب چھ پیوان کرن اللہ تعالیٰ فرمان پنس پیغمبرس تہ پیشوئی ملن ول امامت ملن واجی کہنز امامت چھو تہ کرن کمن خطر ہو تو امام تو پیشوا بنانے یہ کن علاقک تذکر کی خاص طبقک تذکر نہیں کی لناس پور انسانیت خطر اور واقعات حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام پور تمام انسان کیا مانن پیشوا مانے خصوصاً تم لوک یمن نش کتاب وز اللہ تعالیٰ سند طرف یہود تہ مانان تمن پن امام عیسائی مانان پن امام مسلمان امام چھ بہرحال مسلمان چھ الحمد للہ تہذ سنتن پہ عمل کر تہند طریق زندہ کران قربانی تہ حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام ہن سنت مگر یہ امامت ملنے برونٹ پیو واریہ امتحانوں کن گزرن واریہ قربانی پی دن واریہ آزمائش آئی حضرت اللہ جل شانہ سند طرف تر من واریہ آزمائش تمہن آزمائشن ہند تذکر کرون کی اور اللہ تعالیٰ پانے فرمان و اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات صرف اکھ کتھ نہ کی بکلمات واریہن کتھن من آو امتحان ہے تہن حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مر خدائی پانے فرمان اللہ تعالیٰ پانے فرمان فاتمہن سارن کتھن من کر کامیابی سارن امتحان تو آزمائشن من کر کامیابی حاصل حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام امو من اکھ آزمائش شی شیتن ورین تقریباً لگاتار پیغمبر اکھ آرزو اکھ دلس من پریت کس انسان سن آرزو آس پریت کس انسان تمنا اولاد سن تمنا آرزو شی شیتن ورین تقریباً حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر منگا پنس ربس رب ہب لی من الصالحین بہرحال وقت ووت یم سات اللہ تعالیٰ سی دعا قبول اس کرن پروردگارن کور ات عرضی دست دعا گو قبول اللہ تعالیٰ فرمان فبشرناہ بغلام حلیم اس دس امن خوش خبری اکس بردبار بچ سن حلیم یمس ما اللہ تعالیٰ تمام قسمن ہز کیا تھم بردبری تھم اور بردبری واریہ علیم خط حلیم زیاد اہمیت تھا کیر علم سے اگر بردبری آس تھی سہ علم تیوتا کم معنی وزن تھا ون اللہ تعالیٰ فرم فبشرناہ بغلام حلیم اور بردبری خطر اصل بردبری امونی کم سی علم سی تو اللہ تعالیٰ دت واریہ تھد شان تھد مقام مرتب وول بچ اور سہ آو حضرت اسماعیل علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سن صورت من آو دن سے کمن حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام ات من واریہ یہود و خرد برد کورمت ات من یت کن تمن خیانت کرنک مزاج
اتھے کن اسرائیلی روایات اتمن تہ تم چی منسوب کران حضرت اسحاق علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کن حالانکہ ایشن صحیح صحیح کا چی یہ کہ ایشی حضرت اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور یہ واقعہ چی پیش ایمان قربنی ہن کا پٹ مکہ المکرمہ اس ات مقدس سر زمین پٹ ات اس اللہ تعالی نے تم سچ اس اخ امتحان ا گنت ا ونی بچ پود گسن پت یل یہ جی خدا سن حکم ایمان چی یہ بچ تہ بی موج حضرت ہاجرہ اترین کا جائے فی ارض في بواد غير ذي درع تحت وادي من يتن كي پودے اوس گسن خشک واد ریگستان خلی علاق آب اپنے انتظام کھن چن اپنے انتظام بہرحال تت آئی تراؤن کم حضرت اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو یہ قربانی اس اخ یل اس آز وچو از کس وقتس من چی کت سمجھن یت مدی دورس من یس اخ انسان مالج قربانی تسن ہکان دیت پن مال تسن خدا سن وت من دیوان ات من تش امس رکاوٹ ایم مالک محبت سمجھن چھ اولاد چھ اولاد قربان کرن مطالبہ چھ گسان اللہ تعالی سن طرف اور یہ کات چھ حضرت اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ونان پنن باب سو اللہ تعالی قرآن کریم اس میں فرماون وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین ربی حب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى یہ کہ چھ حضرت ابراہیم علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یس تمن خیم ون آو خدا سن طرف حکم آو اور پیغمبر سن خواب تی کیا چھ وہی ہند درجس من آسان سو حکم آسان پروردگار سن یہ حکم چھ تم بوزنوا حضرت اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تی چھ تم شانک اولاد واپس دیوان جواب یا ابا تفعل ما تؤمر شن ایجو اولاد کی یس مول وین نماز پر بس مانا نماز تہ پرن یس مول وین گناہ سن تر بچ گناہ تراؤن خطر تیار یس مول وین فرما بردار بچ بن مول سن یہ فرما بردری کرنے خطر تیار آسان کی نیک صالح بن یہ پن زندگی بدلان خطر آسان تیار کی یہ سو بچ اللہ تعالیٰ فرمون کم شان بچ یہ پنس مولس ونان یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین بہرحال دشوی نیران خدا سن حکم پور کرنے خطر مگر پروردگار اللہ تعالیٰ فرمون چونکہ حضرت اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن ذبح کرن یہ مقصود کی تم گھن ذبح گھ خدا اخ نظام اخ بنومت امو مگر یہ امتحان کمن خطر حضرت ابراہیم علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو سہ بچ شیت شیت وری شیشیت وری پت اس ملام ایتو دعاؤ پت ایتو عرضو تو تمنو پت پت یہ بچ یل واتان پکے ٹکے مولس یہ بکار وچو ون یہ بچ کرون خدا سن وت مز قربان تو مگر پیغمبر چھ فورن خدا سن حکم پور کر بچ فورن خدا سن حکم مان خطر کیا گسان تیار گس یہ پانے اس سمجھوان ازک مول تی کمن صفات ان حامل گیس آس اور ازی نوجوان نسل تی کمن صفات ان حامل گیس آس پرس کا مسلمان گس امی انداز آس بوڑ تی تو لکت بڑیس تی گس خدا سن حکم ماننک جذبہ آسن اور لکتس تی گس خدا سن حکم ماننک جذبہ آس امیر است تو معمور است حکم است تو محکوم است مل است تو اولاد است خاندار است تو خانداری تی یہ اخ سبق اخ دیوان یہ قربانی ات قربانی من چی واریا اسباق سانی خطر موجود زندگی ہندس پرہ کن مرحلس متعلق زندگی ہند تمام یتہ تہ انسان اس ایمان چ مرحل زندگی من پرہ کن مرحلس متعلق چی یہ کہ خدا سن حکم چ کیا کرن پیروی کر خدا سن حکم مان قربانی چی دراصل سوئی سوئی چ بنیاد یم قربانی ہن جس قربانی اس یت عید الاضحی اس من کرن